ام زد اي مكي ام اي ام اي كي كي اي اي هي بس هذا القلب. الله شكرا شكرا ما شاء الله. ابھی گھنٹہ رہتا ہے فلائٹ. یہ دیکھیں یہ ہے ٹرین انشاءاللہ مکہ مکرمہ. اللہ حافظ مدینہ انشاءاللہ جلد آؤں گا پھر. یہ دیکھیں قطار الحرمین السریع. چلے جی اللہ حافظ مدینہ منورہ. یہ سامان رکھنے کی جگہ ہے. اوکے یہ دیکھیں یہ بھی دیکھیں ہمارا سیٹ نمبر 398. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حمزة مكي وما بيستعم مدينة منورة من مدينة رسول صلى الله عليه وسلم. تو ما بيستعم تاكسي میں بیٹھا ہوں تو انشاءاللہ تعالی ٹرین سٹیشن جانے لگا ہوں. ٹرین سٹیشن قطار الحرمین کے بارے میں ذکر کرانا چاہتا ہوں. تو چلے بسم اللہ الرحمن الرحیم توکلنا علی اللہ. ساتھ ساتھ رہے ساتھ ساتھ دیکھ رہے سامع ناظرین الحمدللہ. یہ دیکھیں سامنے ٹرین اسٹیشن پہنچ گیا ہوں. یہ سامنے آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا. تو انشاءاللہ تعالی ابھی ڈائریکٹ ہی ٹرین اسٹیشن جائیں گے پھر اس کے بعد ٹرین میں بیٹھیں گے پھر انشاءاللہ تعالی مکہ مکرمہ کے لیے روانگی ہے باذن اللہ تعالی. ساتھ ساتھ رہے اور ساتھ ساتھ دیکھیں. اچھا یہ دیکھیں یہ پہنچ گیا ہوں الحمدللہ اسٹیشن. یہ دیکھیں ماشاء اللہ تبارک اللہ مدینہ منورہ اسٹیشن ٹرین ماشاء اللہ ما شاء الله تبارك الله كافي برا ہے. چلے اب اندر جاتے ہیں. یہ دیکھیں جی سناتن وغیرہ ما شاء الله تبارك الله الحمد لله كافي برا ہے. وہ سامنے مسجد ہے. چلے اب اندر جانے لگے. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ دیکھیں فلائٹ ہے کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ مکہ کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ. یہ رحلات الوصول یہ بھی پہنچی مکہ مکرمہ مکہ مکرمہ مکہ مکرمہ کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ مکہ مکرمہ ٹھیک ہے. اچھا اگر ہم یہاں سے جائیں سامنے واش روم ہے پاسپورٹ مسجد یہاں سے ماشاء اللہ. یہ زین آفس سم یہ لیڈیز واش روم ٹھیک ہے. یہ اسٹار باکس ماشاء اللہ ایئرپورٹ بہت بڑا ہے مدینہ منورہ کا. تو ان شاء اللہ مکہ مکرمہ ابھی تقریباً ڈیڑھ گھنٹے رہتے فلائٹ میں کافی پیتے ہیں اسٹار باکس. یہ دیکھیں اسٹار باکس میں ماشاء اللہ مکی ایم اے ایم اے کے کے آئی آئی ہی ہے بس ہاں لگ گئے. اللہ شکرا شکرا ماشاء اللہ. ابھی گھنٹہ رہتا ہے فلائٹ ویٹ کرتے ہیں اور کافی پیتے ہیں. یہ ہے میری فلائٹ مکہ مکرمہ. یہ لیجیے دیکھیں یہ ہے سعودی عرب کا نقشہ. یہ دیکھیں یہ امارات قطر بحرین یہ کویت یہ سعودی عرب یہ یمن عمان پاکستان کی طرف پاکستان اس طرف اس سائڈ یہ انڈیا بھی اس طرح ہے یہ ایران ہاں یہ مصر سوڈان. ارے جی یہ دیکھیں یہ ایئرپورٹ ہے مدینہ منورہ مدینہ منورہ اللہ حافظ. یہ دیکھیں مارکوٹ میں نے دکھا دیا موبائل سے ٹھیک ہے. اب جاتے ہیں ٹرین کی طرف مگر اس سے پہلے چیکنگ ہوگی ٹرین کی طرف. یہ دیکھیں ایئرپورٹ اللہ حافظ. چلیے جی یہ دیکھیں اب جا رہے ہیں ٹرین کی طرف ماشاء اللہ رش تو ہے الحمد للہ. وہ سامنے دیکھیں ٹرین
يا الله الحمد لله. جلسات صادره هي ذكي مدينة منورة. ما شاء الله اللي عمره ولا ما شاء الله. يا ذكي يا ترين إن شاء الله مكة مكرمة. الله فيز مدينة إن شاء الله جلد عمق فيه. قطار الحرمين السريع ما شاء الله. ये देखिए बिजनेस क्लास तो आप आगे जाते हैं। ये जी अल्लाह हाफिज़ मदीना मुनव्वरा। ये सामान रखने की जगह है। ओके ये देखें ये भी देखें हमारे सीट नंबर 398 नहीं ये भी नहीं। ये इंग्लिश में लिखा है मक्का स्टॉप जितना कि मैं बता दी अभी चली नहीं है मगर मदीना से जितना इसका मक्का ठीक है आज है मक्का मौसम 19 ये देखिए जो दो सीट खाली है ना ये तो बैठा ठीक है रेस्टोरेंट है ये पाँव रखने की जगह है जैसे ये देखा और यहाँ पर ये देखें हल्की चीज़ है ये है रेस्टोरेंट देखें माशाल्लाह ये देखें पानी या चाय खाना रखने की जगह ठीक है उसके बाद ये लाइटें दो ये होगी लाइटें ये सामान रखने की जगह ऊपर और ये देखें अभी तो रात है ठीक है ये हो गया यहाँ पर ये देखें माशाल्लाह ठीक है ये देखिए चार्जर दो إلى محطة مكة المكرمة علما أنه سيتم التوقف في محطة مدينة الملك عبد الله الاقتصادية ومحطة جدة لدقائق معدودة كما نود إعلامكم أنه سيتم المرور عبر الميقات خلال الدقائق القادمة شكرا لاختياركم قطار الحرمين السريع Dear guest, welcome to Al Haramain High Speed Train. The destination of this train is Makkah Station, stopping at King Abdullah Economic City Station and Jeddah Station. We will pass across the Mekat in a few minutes after departure. Sit back, relax and enjoy the trip. Yeah.
Dear guest, we inform that we are passing across the Miqat. You can now prepare your supplications. May God accept your prayers. Dear guest, you will now hear a supplication in which Prophet Muhammad, peace be upon him, recited upon his travels. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا وعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال وال... Charger. Bismillah. Zabardast system. Acha ji, ye dekhiye, ye toilet hai. To ye dekhiye ji, to system hai khol ke. Kaise ye jo green nazar aa raha hai na. यहाँ से चलिए और रेड लाइन देखें और उसे स्टॉप और स्पीड 116 115. ये देखें लाइन मदीना मुनव्वरा से ये किंग अब्दुल्ला. Arriving at King Abdullah Economic City Station. If this station is your destination, do not forget your personal belongings. If you are continuing the journey, do not get off the train during the stop. شكرا لاختياركم قطار الحرمين السريع. Dear guest, we are arriving at Jeddah Station. If this station is your destination, do not forget your personal belongings. If you are continuing the journey, do not get off the train during the stop. حفاظا على سلامتكم، نرجو منكم الانتباه للمسافة الموجودة بين الرصيف وعربات القطار. Be careful of not falling between the train door and the edge of the platform. Dear guest, we are arriving at our final destination. For your safety, remain in your seats until the train has come to a complete stop and do not forget your personal belongings. Thank you for choosing to travel with Al Haramain high-speed trains. حفاظا على سلامتكم، نرجو منكم الانتباه للمسافة الموجودة بين الرصيف وعربات القطار. Be careful of not falling between the train door and the edge of the platform. الله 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 الله. ये देखे यहाँ से चली ट्रेन. यहाँ स्टॉप जद्दा में स्टॉप नहीं है, डायरेक्ट मक्का. डब्बा नंबर 13 और डिग्री 26. माशाल्लाह अक्सर लोग आए हुए उमरा देखें. और ये देखें जी, ये देखें मक्का अल मुकर्रमा. चले जी साथ साथ रहे. ये देखिए स्टेशन मक्का मुकर्रमा. ماشاءاللہ یہ بھی کافی بڑا ہے. الحمدللہ چلا کے جا کے اپنی ویڈیو کو مکمل کرتے پھر اختتام میں آ جاؤں گا انشاءاللہ. ٹرین سے اب جاتے ہیں باہر کی طرف. پیرن بہت ہی پیارا پرانا اسٹیشن. چلے جی إلى موقف الحافلات.
جي الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله مقام كرما پہنچ گیا ہوں اور آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں حرم شریف سبحان اللہ یہ سامنے منارہ جو نظر آ رہا ہے یہ ہے کنگ فہد گیٹ تو چلے یہاں تک میں ویڈیو کو اینڈ کر دیتا ہوں امید ہے اللہ تعالیٰ سے آپ لوگوں کو خوش رکھے اور اپنے زمان میں رکھو امید ہے اللہ تعالیٰ سے آپ لوگوں کو حرمین شریفین زیادہ سے فرمائے مقام کرما اور مدینہ منور مدینہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم امید ہے اللہ تعالیٰ سے جو بھی لوگ بیمار ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین چلے جی تیری راہ